وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله. محترم ناظرین, دو نشست میں ہم نے توحید کے فضائل, توحید کی اہمیت, شرک کی قباحت, شرک کے مضرات پر روشنی ڈالی اور آپ کے سامنے یہ حقیقت واضح کر دی کہ کس طرح اللہ رب العالمین نے توحید اور اہل توحید کے لیے جنت جیسا عظیم ترین تحفہ عنایت کیا اور مشرکین کے لیے عذاب شدید اور جہنم جیسی شدید چیز کی وعید سنائی. محترم ناظرین, اور میں نے آپ کے سامنے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ بیان کرتے ہوئے یہ مثال دی تھی کہ جس طرح مشرکین مکہ نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ہمارے معبودان باطلہ ہم ان کی پرستش صرف اس وجہ سے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ رب العالمین سے قریب کر دیں گے, یہ ہماری سفارش کریں گے اللہ رب العالمین کے نزدیک. تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا آپ نے کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے جب رب العالمین سے اپنے بیٹے کی سفارش کی تو رب العالمین نے فرمایا انہ عمل غیر صالح, تمہارے بیٹے کا عمل درست نہیں تھا, وہ نیک نہیں تھا, متقی نہیں تھا, توحید کا پابند نہیں تھا, کیسے ہم اسے جنت کا مستحق ٹھہرائیں, کیسے ہم اسے جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھیں. دیکھیے آج جس انداز میں اللہ رب العالمین کے حقوق کو فراموش کیا جا رہا ہے, جس انداز میں اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر غیروں کی پرستش کی جاتی ہے, غیروں کے نام سے نظر و نیاز چڑھایا جاتا ہے, غیروں کے نام پہ ذبح کیا جاتا ہے, غیروں کے آستانوں پہ سجدے کیے جاتے ہیں, غیروں کو پکارا جاتا ہے مصائب اور مشکلات میں, دیکھیے اصحاب کہف کو. اصحاب کہف وہ لوگ تھے جنہوں نے کلمہ لا الہ الا اللہ کی بلندی کی خاطر, اپنے دین کی خاطر, اپنے ایمان کی سلامتی کی خاطر, اپنے عقیدے اور منہج کی سلامتی کی خاطر بادشاہ وقت سے بغاوت کی, بادشاہ وقت سے بغاوت کی. قرآن مجید میں رب العالمین نے ارشاد فرمایا نحنو نقص علیک نباہم بالحق انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا وربطنا علی قلوبہم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونہ الہا لقد قلنا اذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. اصحاب کہف کے لوگ بادشاہ وقت کی عبادت سے اعراض کرتے ہوئے, کلمہ لا الہ الا اللہ کو بلند کرتے ہوئے, صرف اور صرف اپنے عقیدے کی حفاظت کے لیے, اللہ رب العالمین کے کلمے کی سربلندی کے لیے بادشاہ وقت سے بغاوت کر کے ان لوگوں نے غار میں پناہ لے لی, غار میں پناہ لے لی. رب العالمین نے فرمایا وَلَبِسُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِائَةٍ سِنِينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا, غار میں 309 سال تک یہ ٹھہرے رہے, 309 سال تک یہ ٹھہرے رہے. نُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَصِيدِ لَوِ اطَّلَعْتَ عَلَيْهِمْ لَوَلَّيْتَ مِنْهُمْ فِرَارًا وَلَمُلِئْتَ مِنْهُمْ رُعْبًا. ہم نے انہیں کیا کیا, الٹتے پلٹتے رہے, ذاتِ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ دائیں بائیں, جب جب سورج طلوع ہوتا ہم انہیں دائیں اور بائیں پلٹ دیتے تاکہ دھوپ کی تمازت سے یہ محفوظ رہیں. وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَصِيدِ, اور ان کے ساتھ ایک کتا بھی گیا تھا جو چوکھٹ پہ دروازے گار کی دہلیز پہ اپنے پیروں کو پھیلائے ہوئے تھا. وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَصِيدِ لَوِ اطَّلَعْتَ عَلَيْهِمْ لَوَلَّيْتَ مِنْهُمْ فِرَارًا وَلَمُلِئْتَ مِنْهُمْ رُعْبًا, اگر آپ ان کی طرف جھانکتے لَوِتَّلَاتَ عَلَيْهِمْ لَوَلَّيْتَ مِنْهُمْ تو آپ پیٹ پھیر کر بھاگ جاتے خوف اور دہشت کے مارے, خوف اور دہشت کے مارے پیٹ پھیر کر بھاگ جاتے. اللہ رب العالمین نے 309 سال تک اس غار میں انہیں آباد رکھا, انہیں سلا دیا اور ان پر نیند طاری کر دی. رب العالمین نے سورہ کہف میں پورا واقعہ ان کا درج کر دیا ہے اور وَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ فِي الْكَهْفِ سِنِينَ عَدَدًا ثُمَّ بَعَثْنَاهُمْ لِنَعْلَمَ أَيُّ الْحِزْبَيْنِ أَحْصَىٰ لِمَا لَبِثُوا أَمَدًا, ہم نے ان پر نیند طاری کر دی اور پھر ہم نے انہیں بیدار کیا لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ تاکہ یہ باہم سوال کریں, باہم سوال کریں, باہم دریافت کریں کم لبثتم,
قالوا لبثنا يوما او بعض يوم. یہ سوال کریں، آپس میں پوچھیں، دریافت کریں، تم اس غار میں کتنے دنوں تک مقیم رہے؟ قالوا لبثنا يوما او بعض يوم. بعض لوگوں نے کہا ان میں کہ لبثنا يوما او بعض يوم، ہم ایک دن یا ایک دن کا معمولی سا حصہ ٹھہرے رہے. لبثنا يوما او بعض يوم، دیکھیے 309 سال تک ٹھہرے رہے. قرآن مجید نے فرمایا وَلَبِسُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِئَةٍ سِنِينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا، یہ لوگ اپنے غار میں 300 سال سے کچھ زائد ٹھہرے رہے. اور جب بیدار ہوتے ہیں اللہ رب العالمین انہیں نیند سے بیدار جب کرتا ہے، اور مقصد کیا ہوتا ہے؟ تاکہ یہ باہم سوال کریں، مدت قیام کے بارے میں دریافت کریں. اور جب دریافت کرتے ہیں تو انہیں اپنے قیام کی مدت نہیں معلوم، انہیں اپنے قیام کی مدت نہیں معلوم. دیکھیے یہ اولیاء اللہ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے دین کی بقا کے لیے، اپنے اسلام کی بقا کے لیے، اپنے عقیدے کی تحفظ کے لیے بادشاہ وقت کے ظلم سے بھاگتے ہوئے، بادشاہ وقت کی عبادت سے بھاگتے ہوئے ایک غار میں پناہ لے لیے، اور رب العالمین نے انہیں نیند سے دوچار کیا. لیکن جب یہ بیدار ہوئے تو انہیں خود نہیں معلوم کہ ہم کتنے سالوں تک سوئے رہے، ہم کتنے سالوں تک سوئے رہے. انہیں خود نہیں معلوم. جب انہیں خود نہیں معلوم یہ اللہ والے ہیں، انہیں اپنے مدت قیام نہیں معلوم، انہیں اپنے مدت قیام نہیں معلوم کہ ہم کتنے دنوں تک ٹھہرے رہے. جب یہ بیدار ہوتے ہیں، بیدار ہوتے ہیں، ایک شخص کو بھیجتے ہیں کہ جاؤ فبسو احدکم بیورقکم ہذہ للمدینہ، یہ سکہ لے کر جاؤ شہر میں، ہمارے لیے کھانا لے کر آؤ، اور دیکھنا پاکیزہ کھانا لے کر آنا. ولا یشرن بکم احدا، اور اس بات کا خیال رکھنا کہ تمہارے بارے میں کسی کو معلوم نہ ہو، تمہارے بارے میں کسی کو علم نہ ہو. وہ شخص جب لے کر جاتا ہے، وہ سکہ لے کر جاتا ہے پرانا، تو حالات بدل چکے ہیں، حکومتیں بدل چکی ہیں، ماحول بدل چکا ہے، سکہ بدل چکا ہے، بادشاہ نیک آ چکا ہے. اور جب حالات یہ ہوتے ہیں، انہیں بلایا جاتا ہے، ان کی تکریم کی جاتی ہے، ان کی عزت افزائی کی جاتی ہے، تب انہیں معلوم پڑتا ہے. محترم ناظرین، دیکھیے اس واقعے سے میں آپ کے سامنے یہ بتلا دینا چاہتا ہوں کہ ایک انسان جو اللہ رب العالمین کا پرستار تھا، اللہ رب العالمین کی خاطر جس نے اپنے گھر بار کو چھوڑا تھا، اسے جب رب العالمین نے بیدار کیا تو اسے اپنی نوم کی کیفیت، نیند کی کیفیت، نیند کی مدت نہیں معلوم. تو ایک انسان جسے رب العالمین نے موت سے دوچار کر دیا، جسے رب العالمین نے موت سے دوچار کر دیا ہے، جسے رب العالمین نے قبرستان میں پہنچا دیا ہے، جو انسان قبر میں داخل ہوا ہے، جس کے بارے میں رب العالمین نے صراحتاً فرمایا وما انت بمسمئ من فی القبور، کہ آپ ان لوگوں کو جو قبروں میں مدفون ہیں اسے سنا نہیں سکتے، تم بہروں کو سنا نہیں سکتے، مردوں کو سنا نہیں سکتے، اذا ولوا مدبرین. دیکھیے جب رب العالمین نے صراحتاً کہہ دیا کہ قبر میں جو لوگ مدفون ہیں سن نہیں سکتے، اور اس واقعے سے یہ بخوبی ہمیں اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ایک انسان جسے رب العالمین نیند سے دوچار کر دے، اسے بھی اتنی طاقت نہیں وہ بتلا سکے کہ ہماری قیام کی مدت کیا تھی. تو ایک انسان جو موت سے دوچار ہو چکا ہے، وہ ہماری پکار کہاں سن سکتا ہے؟ امن یجیب المضطر اذا دعا، کون ہے؟ صرف اللہ رب العالمین کی ذات ہے جو پریشانی دور کر سکتا ہے، جو لوگوں کی حاجتوں اور تکلیفوں کو دور کر سکتا ہے. تو ایک انسان جسے اللہ رب العالمین نے موت سے دوچار کر دیا، جو اس دنیا سے فنا ہو چکا ہے، اس دنیا سے جا چکا ہے، ہم اسے کیسے پکار سکتے ہیں، اس سے کیسے اپنی فریاد کر سکتے ہیں؟ اللہ رب العالمین نے سختی کے ساتھ ہمیں منع فرمایا ہے کہ فریاد کوئی سن سکتا ہے، ضرورتوں کی کوئی تکمیل کر سکتا ہے، تو وہ رب العالمین کی ذات ہے جو تمہاری ضرورتوں کو، تمہاری پریشانیوں کو دور کر سکتا ہے. اور جن کی یہ پوجا کرتے ہیں، جن کی یہ پرستش کرتے ہیں، جن کی یہ عبادت کرتے ہیں رب العالمین کو چھوڑ کر، رب العالمین ان کی دعائیں کبھی قبول نہیں کرنے والا، ان کی فریاد کبھی سننے والا نہیں، یہ سوائے انہیں نقصان کے نفع نہیں پہنچا سکتے. محترم ناظرین، یہ جن کی عبادت کرتے ہیں، یہ قیامت کے دن ان کی عبادت سے انکار کر دیں گے. دیکھیے کس طرح اللہ رب العالمین نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ إِن كُنْتُ قُلْتُهُ فَقَدْ عَلِمْتَهُ تَعْلَمُ مَا فِي نَفْسِي وَلَا أَعْلَمُ مَا فِي نَفْسِكَ إِنَّكَ أَنْتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ. دیکھیے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ
اللہ رب العالمین نے کیا برتاؤ کیا؟ اللہ رب العالمین نے کہا وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ، جب اللہ رب العالمین نے کہا عیسیٰ ابن مریم، آنتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ، کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر مجھے اور میری ماں کی عبادت کرو؟ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِيَ نَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍ، اے اللہ تیری ذات پاک ہے، مَا يَكُونُ لِيَ نَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍ، میرے لیے مناسب ہی نہیں ہے، میرے لیے جائز ہی نہیں ہے کہ میں ایک ایسی بات کہوں، مَا يَكُونُ لِيَ نَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍ، جس کا میں حقدار ہی نہیں ہوں، جس کا میں حقدار ہی نہیں ہوں، مناسب ہی نہیں ہے کہ میں ایسی بات کہوں، اگر میں نے ایسی بات کہی ہے، تَعَلَمُ مَا فِي نَفْسِ، تو اے میرے رب تو جانتا ہے جو میرے دل میں ہے، وَلَا عَلَمُ مَا فِي نَفْسِكَ، اور تیرے دل میں جو ہے اسے میں نہیں جانتا ہوں، مَا قُلْتُ لَهُمْ إِلَّا مَا أَمَرْتَنِي بِهِ، اے میرے رب میں نے ان سے صرف وہی بات کہی ہے جس کا تو نے مجھے حکم دیا ہے، اور جب تک میں زندہ رہا، جب تک میں موجود رہا، تب تک میں نے اسی بات کا حکم دے دیا، فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ، جب تُو نے مجھے میرے رب وفات دے دی، كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ، تو تُو ہی ان کا نگہبان تھا۔ دیکھئے عیسیٰ علیہ السلام کی مثال، کس طرح صحابہ کہف کے لوگوں کو اللہ رب العالمین نے ایک گار میں پناہ دی تھی اور پھر انہیں ظالم اور فاجر بادشاہ سے محفوظ رکھا، اور کس طرح اللہ رب العالمین نے ان پر نیند طاری کر دی، ان پر نیند طاری کر دی، اور 309 سال تک وہ سوئے رہے، انہیں اس کیفیت کا علم نہیں، انہیں اس مدت کا علم نہیں۔ تو جو قبروں میں مدفون ہیں وہ ہماری پکار نہیں سن سکتے، ہماری آواز نہیں سن سکتے، ہمارے بلانے پر ہماری مدد نہیں کر سکتے، وہ خود محتاج ہیں کہ کوئی ان کے لیے دعا کرے۔ میں نے آپ کے سامنے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مثال پیش کی تھی کہ اللہ رب العالمین نے عیسیٰ علیہ السلام کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اے عیسیٰ کیا تم نے اور تمہاری ماں نے کہا تھا عبادت کرنے کے لیے؟ انت قلت للناس اتخذونی، کیا تم نے کہا تھا کہ مجھے اور میری والدہ کو رب بنا لو؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے منکر ہو جاتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ رب العالمین سے کہہ دیتے ہیں، اے میرے رب تو بہتر جانتا ہے، تو بہتر جانتا ہے، میں تیرے بارے میں نہیں جانتا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام انکار کر دیتے ہیں۔ محترم ناظرین، دیکھئے حضرت نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کی سفارش نہیں کروا سکے، اصحابِ کہف جنہیں اللہ رب العالمین سے نیند سے دوچار کیا، انہیں خود اپنی قیام کی مدت نہیں معلوم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود اپنی عبادت سے انکار کر رہے ہیں۔ تو آج ہم جن قبروں کی پوجا کر رہے ہیں، جن اولیاء کی پوجا کر رہے ہیں، جن آستانوں درگاہوں پر ہم اپنی جبین نیاز خم کرتے ہیں، کیا اللہ رب العالمین اسے قبول فرمائے گا؟ محترم ناظرین، آج جو ہمارے سامنے ہم اپنے ارد گرد اطراف و اکناف میں شرک کے جو اقسام دیکھتے ہیں، شرک اکبر کے جو جرائم دیکھتے ہیں، اللہ رب العالمین ہمیں اس سے محفوظ رکھے۔ یہ وہ شرک ہے جسے رب العالمین کسی بھی صورت میں بخشنے والا نہیں، کسی بھی صورت میں معاف کرنے والا نہیں۔ محترم ناظرین، آج جس ثواب کی نیت سے، جس ثواب اور اجر کی نیت سے لوگ ان جگہوں کا سیر کرتے ہیں، ان جگہوں کی زیارت کرتے ہیں، کیا اللہ رب العالمین نے اس کا حکم دیا ہے؟ کیا نبی کریم علیہ السلام نے اس کا حکم دیا ہے؟ ابو سعید خدری کی روایت ہے، فرماتے ہیں اللہ کے رسول نے بیان فرمایا، لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد، مسجد الحرام ومسجد هذا والمسجد الاقصى، تین جگہوں پر ثواب کی نیت سے قصد اور ارادہ کیا جائے گا۔ تین مساجد ایسی ہیں جہاں پر انسان ثواب کی نیت سے سفر کر سکتا ہے، وہ تین مساجد مسجد نبوی جہاں پر انسان ایک نماز کا اجر 1000 مقرر کیا گیا، خانہ کعبہ جہاں پر ایک نماز کا اجر 1,00,000 متعین کیا گیا، بیت المقدس جہاں پر ایک نماز کا اجر 500 مقرر کیا گیا۔ یہ تین مساجد ہیں جہاں پر انسان ثواب کی نیت سے سفر کر سکتا ہے، قصد و ارادہ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کسی جگہ کا سفر کرتا ہے ثواب کی نیت سے، برکت کی نیت سے، تو اسلام اس سے منع کرتا ہے، اسلام اس سے روکتا ہے، اسلام اس سے باز رہنے کی تلقین کرتا ہے۔ اور اگر نبی کریم علیہ السلام کی احادیث کا مطالعہ کریں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مرفوع الموت میں فرمایا تھا، لعنت اللہ علی الیہود والنصارہ اتخذوا قبور انبیائہم مساجدہ، کہ اللہ رب العالمین کی لعنت ہو، اللہ رب العالمین کی وعید ہو، فٹکار ہو یہود و نصارہ پر جنہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا، ان پر وعید ہے، فٹکار ہے۔ آپ نے وہ حدیث سنی ہوگی، ام المومنین عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں کہ انا ام حبیبت ام سلمت ذکرت کنیست رائنہا بالحبشہ لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ام حبیبہ اور ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے
ایک کنیسے کا ذکر کیا، ایک گرجا گھر کا ذکر کیا جسے انہوں نے حبشہ کے اندر دیکھا تھا، جس میں کچھ تصویریں تھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے بیان کیا، اللہ کے رسول نے کہا اولئک اذا مات فیہم الرجل الصالح بنوا علی قبره مسجدا وصوروا فیہ تلک الصور، اولئک اذا مات فیہم الرجل الصالح، یہ وہ لوگ ہیں جن کے مابین کوئی نیک انسان وفات پا جاتا تھا، بنو علی قبر ہی مسجدہ، تو یہ اس کی قبر پر مسجد بنا لیتے تھے، وَصَوَّرُوا فِيهَ تِلْكَ سُوَر، اور اس کے اندر ان کی تصویریں رکھ دی جاتی تھیں، اولئک شرار الخلق عند اللہ، یہ اللہ رب العالمین کے نزدیک بدترین مخلوق ہیں۔ محترم ناظرین، آپ دیکھ چکے ہیں، آپ نے سنا کہ کس قدر شدید وعید آئی ہے ایسے لوگوں کی بابت جو اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر اولیاء اور غیروں کی پرستش کرتے ہیں، غیروں کو اپنا آستانہ بنائے ہوئے ہیں، غیروں کے سامنے اپنی ضرورتیں رکھتے ہیں۔ کیا آپ کو نہیں معلوم حضرت ابن عباس کو اللہ کے رسول نے وصیت کی، اللہ کے رسول نے فرمایا یا غلام احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجده تجاهک، واذا سالت فاسال الله واذا استعنت فاستعن بالله وعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بالشيء لم ينفعوك الا ما كتبه الله وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتَ لَا يَذُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَذُرُّوكَ إِلَّا مَا كَتَبَهُ اللَّهُ۔ اللہ کے رسول نے ابن عباس کو نصیحت کی، اے ابن عباس سنو، احفظ اللہ یحفظوک، اللہ کو یاد کرو، اللہ تمہیں یاد رکھے گا، احفظ اللہ یحفظوک، اللہ کو یاد کرو جب جب تمہیں ضرورت ہو، جب جب تمہیں پریشانیاں دوچار ہوں، جب جب تم مصائب کے شکار ہو، مشکلات کے شکار ہو، تو اللہ کو یاد کرو، وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهُ، سوال کرو تو رب العالمین کی ذات سے، رب العالمین کی ذات سے مدد طلب کرو، احفظ اللہ یحفظک، اللہ کو یاد کرو، اللہ تمہیں یاد رکھے گا، اور احفظ اللہ تجدہ تجاہک، اللہ کو یاد کرو، تجدہ تجاہک، تم اللہ کو اپنے سامنے پاؤ گے۔ سنو اذا سألت فاسأل اللہ، جب تمہیں کوئی ضرورت ہو، کوئی حاجت ہو، کسی تکلیف میں مبتلا ہو، تو اللہ سے سوال کرو، اذا سألت فاسأل اللہ، جب تم سوال کرو تو اللہ سے سوال کرو، واذا استعنت فاستعن باللہ، اور جب تم مدد کے طالب ہو تو اللہ رب العالمین سے مدد طلب کرو۔ اور سن لو، پوری امت اگر یکجا ہو جائے، جمع ہو جائے، اکٹھی ہو جائے، ان کی منشا یہ ہو تمہیں فائدہ پہنچانے کے لیے، تمہیں فائدہ پہنچانے کے لیے پوری کائنات اکٹھی ہو جائے، لیکن اگر اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے مقدر نہیں کیا ہے، تو ہرگز ہرگز وہ تمہیں فائدہ نہیں پہنچا سکتے۔ اور جان لو، اگر پوری کائنات اکٹھی ہو جائے تمہیں نقصان پہنچانے کے لیے، تمہیں نقصان پہنچانے کے لیے، تو تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا مگر اتنا ہی جتنا اللہ رب العالمین نے مقرر کر دیا ہے۔ رفعت الاقلام، قلم اٹھا لیا گیا، جفت الصحف، صحیفے خشک کر دیے گئے۔ محترم ناظرین، آپ نے دیکھا کس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن عباس کو نصیحت فرمائی، عبداللہ ابن عباس کو تلقین فرمائی کہ مصائب میں، مشکلات میں، پریشانیوں میں صرف اللہ رب العالمین کو پکارو۔ آج اگر ہم ضرورت مند ہیں، محتاج ہیں، پریشان حال ہیں، تو اللہ رب العالمین کو پکاریں۔ اگر ہمیں اولاد کی ضرورت ہے، ہمیں اولاد کی ضرورت ہے، تو ہم اللہ رب العالمین سے فریاد کریں، للہ ملک السماوات والارض، للہ ملک السماوات والارض، آسمان اور زمین کی بادشاہت اللہ کے لیے ہے، یخلق ما یشاء، اللہ رب العالمین پیدا کرتا ہے، ما یشاء جو چاہتا ہے، یہو لمن یشاء وناسا، جسے چاہتا ہے لڑکے دیتا ہے، جسے چاہتا ہے لڑکیاں دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے لڑکے اور لڑکیاں دونوں دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے بانج بنا دیتا ہے۔ محترم ناظرین، اللہ رب العالمین کی قدرت میں ہے، جسے چاہے اولاد سے نوازے، جسے چاہے بانج بنا دے، جسے چاہے لڑکے دے، جسے چاہے لڑکیاں دے، یہ سب اللہ رب العالمین کا فیض ہے، اللہ رب العالمین کا کرامات ہے۔ ہم مصائب میں، مشکلات میں صرف اللہ کو پکاریں، ضرورتوں میں اللہ کو پکاریں، ہم دوسروں سے فریاد نہ کریں، دوسروں سے التجا نہ کریں، دوسروں کے سامنے حاضری نہ دیں، صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو پکاریں۔ اللہ رب العالمین کی ذات تو وہ ہے، جب رسول کریم سے کہا گیا، اللہ رب العالمین نے کہا کہ اے نبی، جب میرے بندے تم سے سوال کریں میری بابت، تو کہہ دو فَإِنِّي قَرِيب، میں تمہاری شہرت سے بھی زیادہ قریب ہوں، اُجِيبُ دَعْوَتَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي، میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں، میں پکارنے والے کی پکار سنتا ہوں، لہذا وہ مجھے پکاریں، مجھ سے ہی سوال کریں، مجھ سے ہی اپنی ضرورتوں کو طلب کریں۔ محترم ناظرین، ان آیتوں سے ہم بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں، واقعات سے بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ صرف اللہ رب العالمین کی ذات ہی وہ عظیم ترین ذات ہے،
जिससे हम फरियाद कर सकते हैं, जिससे हम मदद के तालिब हो सकते हैं, जिसके सामने हम अपनी जरूरतें रख सकते हैं। उसके अलावा इस कायनात में कोई ऐसी जात नहीं, कोई ऐसी शख्सियत नहीं जो हमारी जरूरतें पूरी कर सके। कुल्ला अम्लिकु लिनफ्सी नफ़ा वला ज़र्रा इल्ला मा शा अल्लाह। ऐ नबी करीम कह दीजिए, ला अम्लिकु लिनफ्सी नफ़ा वला ज़र्रा, मैं अपने आप के लिए किसी नफा का किसी नुकसान का मालिक नहीं। मेरी जात अगर मैं कुछ मालिक होता तो जो तकलीफ मुझे पहुंची वो मुझे नहीं पहुंचती। देखिए नबी करीम के अजीम शान जात अपने नफ्स के लिए नफा नुकसान पहुंचाने पर कादिर नहीं, तो हमा शुमा की क्या हैसियत, क्या वक़ात। और जो लोग सहारे बैठे हुए हैं कि हमारी सिफारिश करेंगे, हमारी मदद करेंगे, हमारे लिए वसीला बन जाएंगे, वो खुद मोहताज हैं हमारे दुआओं के, वो खुद मोहताज हैं हमारी दुआओं के, हम उनके लिए दुआ करें। इसी वजह से जब हम कब्रिस्तान में जाते हैं, कब्रिस्तान की ज्यारत करते हैं, मुर्दों की ज्यारत करते हैं, तो वहां पर यही मसनून अमल बताया गया कि मुर्दों की ज्यारत करो, क्योंकि यह आखिरत को याद दिलाती है। सिर्फ ज्यारत का मकसद ये बतलाया कि उनकी ज्यारत से हमें आखिरत याद आती है, और जब वहां जाएं तो अस्सलामु अलैकुम या अहले कबूर, अस्सलामु अलैकुम या अहले कबूर, क्या कबर वाले हो, तुम पर सलामती हो, और एक दिन हम तुमसे मिल जाने वाले हैं, एक दिन हम तुम्हारे साथ शामिल हो जाने वाले हैं। लिहाजा हमारा फरीजा यह है कि हम कब्रिस्तान में जाएं, सलाम करें, दुआ उनके लिए दुआ करें, इस्तिग़फ़ार करें, लेकिन हम उनसे मदद तलब ना करें, उनके सामने अपनी जरूरतें ना रखें। हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से यही दुआ करेंगे कि अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम तौहीद को सही अंदाज में समझ सके, तौहीद के मफहूम को समझ सके, तौहीद के माने को समझ सके। हमें तौफीक दे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुकूक की कमा हक़ हम अदायगी कर सकें। हमें तौफीक दे कि शिर्क जैसी जो अजीम तरीन वबा हमारी समाज और सोसाइटी में पनप रही है, हमें तौफीक दे कि हम लोगों को बतला सकें कि शिर्क क्या है, तौहीद क्या है, और लोगों के सामने कुरान की मिसालों के जरिए, नबी करीम अलैहिस्सलाम की सीरत के जरिए हम उनके सामने तौहीद का सही पैगाम आम कर सकें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें तौहीद पर काम, हमें तौहीद पर कायम दायम रखे, हमारी जब वफात हो तो तौहीद पर हो। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।